नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम, गौर शाही मरहबा। मैं खुर्शीद आलम आज के प्रोग्राम में आप सभी व्यूअर्स का स्वागत करता हूं। हम एक हैं, ये प्रोग्राम में हम तमाम पैनलिस्ट से गुफ्तगू करते हैं और ये डिस्कस करते हैं कि पूरी दुनिया किस तरीके से एक हो सकती है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में हैं भाई भाई। क्या ये सिर्फ जुबानों तक ही सीमित महदूद रह जाएगा या फिर इसको अमली जामा पहनाने के लिए अल्लाह ताला ने किसी को इनवाइट किया है इस धरती पर, जिनके जरिए से हर इंसान एक माले में जिस तरीके से माला होता है और उसमें एक धागा होता है और उसकी मोतियां होती हैं, एक एक मोती को जोड़ते हुए वो एक धागा पूरी मोतियों की माला बनाता है और वो पूरा एक साथ जुड़ जाता है। इसी तरीके से क्या वाकई में इस दुनिया के अंदर सैयद सरकार इमाम मेहदी सैयदना गौहर शाही पूरी इंसानियत को एक कर रहे हैं? ये सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं आपस में जब वो अल्लाह टीवी की कोई वीडियोस सुनते हैं या उनकी नज़रों से कभी न कभी सैयदी यूनुस अल गौहर की गुफ्तगू वीडियो क्लिप्स के रूप में उनकी नज़रों से गुजरती है। जब वो सुनते हैं तो ये समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें इनकी बातों में सच्चाई कितनी है, तो वो लोग अल्लाह टीवी को सर्च करते हैं और अल्लाह टीवी की एक एक वीडियोस को सुनते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि वाकई में सरकार इमाम मेहदी गौहर शाही इस दुनिया के अंदर कौन सा इनकलाब ला रहे हैं। ये इनकलाब किस तरह का इनकलाब है? सैयदी यूनुस अल गौहर इस दुनिया को एक करने में किस तरीके से उनकी जो कोशिशें हैं, जो करम नवाजियां हैं सरकार इमाम मेहदी गौहर शाही की तरफ से, वो तमाम करम नवाजियों के मातहत पूरी दुनिया में ये जितने भी लोग हैं, लगभग 25 से 30 लाख लोग इस दुनिया में जुड़ चुके हैं, अल्लाह टीवी को सुन रहे हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जिनको बातनी तौर पे भी फैज़ हासिल हो रहा है। तो इस तरीके से ये दुनिया एक हो रही है, ये मेरी तहकीक में बात आई है। चलते हैं आज के पैनलिस्ट से गुफ्तगू करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये दुनिया एक किस तरह से हो रही है। नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम, गौर शाही मरहबा। जी, मेरी आवाज आप तक आ रही है? मेरी आवाज आ रही है आपको? लेकिन आपकी आवाज मुझ तक नहीं आ रही है। एक मिनट। जी, अब बोले। शाहिद भाई, मुझे आवाज नहीं आ रही है। जी अल्ताफ भाई, मेरी आवाज आ रही है आपको? बट आपकी तरफ से आवाज नहीं आ रही है। शायद भाई, लगता है कॉल फिर से डिस्कनेक्ट करनी पड़ेगी।
गौर शाही मरहबा। गौर शाही मरहबा। गौर शाही मरहबा। जी, तो आज का ये जो प्रोग्राम है इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि वाकई में क्या सरकार इमाम मेहदी गौर शाही सईदी नूरुल गौहर जो पूरी दुनिया में इनकलाब ला रहे हैं वो कौन सा इनकलाब है, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। और पूरी दुनिया को एक करने का जो तरीका है वो कौन सा ऐसा तरीका है क्या वो तरीका कुरान हदीस और हुजूर इस्लाम के सुन्नतों पर अमल करते हुए वो कौन सा तरीका है जिस पर सरकार इमाम मेहदी गौर शाही पूरी दुनिया को एक कर रहे हैं। तो इस सवाल पर हम आएंगे, खैर मकदम करेंगे आज के हमारे तमाम पैनलिस्ट का। आज के पैनलिस्ट में हमारे साथ मौजूद हैं अल्ताफ गौहर साहब, मोतीउर रहमान साहब और सिस्टर ज्योति झा। तो आज के प्रोग्राम का शुरुआत हम करते हैं अल्ताफ गौहर साहब से और उनसे ये सवाल के जवाब लेंगे कि सरकार इमाम मेहदी गौर शाही किस तरीके से पूरी दुनिया को एक कर रहे हैं। जी, गौर शाही मरहबा। खुर्शीद भाई, जो आपका सवाल है कि सरकार इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया को एक कर रहे हैं, उसका सिर्फ एक ही फार्मूला है कि अल्लाह पाक ने इंसान के अंदर जो नफ्से अम्मारा है, जो बुराई का हुक्म देता है, उसको हम पाक कर लें। सुल्तान अकबर रहमतुल्लाह ने फरमाया था कि इस नफ्स ने पलीत की था, असा मुंडो पलीत नहीं। और कुरान पाक में भी अल्लाह ने फरमाया कद अफला मन तज़क्का। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि मन अरफा नफ्सहु फकद अरफा रब्बहु, जिसने अपने नफ्स की तहारत हासिल कर ली उसको मेरा दरवाजा, मेरा रास्ता, वो मुझसे तक, मेरी तक रसाई कर सकता है। वही काम इस वक्त रुए जमी पर सिर्फ अल्लाह टीवी की प्लेटफॉर्म से नुमाइंदे इमाम मेहदी के यूनुस अल गौहर साहब कल्ब को बेदार कर रहे हैं और नफ्स को पाक कर रहे हैं। जब नफ्स आदमी का पाक हो जाएगा और कल्ब बेदार हो जाएगा तो इंसान के अंदर से जो सर वाली चीज है, जो बुराई में इंसान को घेर रखती है, मुलविज रखती है, उससे वो इंसान बाहर निकल जाएगा। उसका जहन वसवसों से, बुराइयों से, हसद से, वासना से, हर तरह की जो 1,80,000 उसके कल्ब के ऊपर जो परत है, लेयर है, वो साफ पाक हो जाएगा। जैसे पहला कलमा है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मतलब तैयब माने पाक। वो इंसान हर एक चीज से पाक हो जाएगा और वो इंसान जब पाक हो जाएगा तो एक इंसान दूसरे इंसान का भाई भाई हो जाएगा। तो कुरान में लिखा ना कि मोमिन आपस में भाई भाई होते हैं। अब इसी चीज को सनातन में धर्म में सदगुरु कहते हैं, मुर्शिद को इंद्री कहते हैं। ये तालीम उनके भी धर्मों में है, दीगर मजहबों में है। तो उसी तालीम को यूनुस अल गौहर साहब अल्लाह टीवी के प्लेटफॉर्म से मुसलसल 20 सालों में यही तालीम हर इंसान को, छोटा बड़ा, उजला काला सफेद, मतलब कोई भी आए जो अल्लाह का मुतलासी हो, अल्लाह को ढूंढना चाहता हो, गॉड को पाना चाहता हो, वो अपने आप को कनेक्ट होना चाहता हो, वो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई जरूरत नहीं है कहीं जाने की, किसी जगह मतलब अपना टाइम वेस्ट करने की। आप अपने घरों से उनकी महफिल को अटेंड कीजिए, जिक्र कल्ब हासिल कीजिए, अपने नफ्स को आप पाक कर लीजिए। आपका दिल जब अल्लाह अल्लाह करने लगेगा, कुरान ने भी फरमाया अल्लाह जी ने यशकरून कौदम कयामम अला जुनूबहिम। और इस तालीम को सनातन धर्म में भी कबीरदास ने बहुत अच्छे अंदाज में बोला था कि तन को जोगी सब करे, मन को करे न कोई, जो मन को जोगी करे वो कोई बिरला होए। इसके अलावा अलामा इकबाल ने भी फरमाया था कि आपका दिल अगर पाक नहीं तो पाक हो नहीं सकता इंसान, वरना इब्लीस को भी आते थे वजू के मसले मसाइल। तो कहने का तात्पर्य है कि जो इंसान के अंदर जो बुरी चीजें हैं, जो नफ्स बैठा है, नफ्स अम्मारा है, हमारे सैयदी साहब उसको जिक्र के जरिए, यही कुरान का भी फरमान है कि उसको जिक्र दो। जिक्र देने से जब अल्लाह वाला मिन जानिब अल्लाह, जब रुए जमीन पर कोई हस्ती आती है
اور 14वीं सदी के बाद हमारे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो हमारा बड़ा भाई इमाम मेहदी आएंगे। तो आप उनकी हदीसें देख लीजिए कि इमाम मेहदी को आप कैसे पहचानेंगे। वजहयतलुल फिल कमर वजहत बाजदा, इमाम मेहदी का चेहरा चांद में तुलू होगा। कुरान भी कह रहा है सनो रहीम आयातना फिल आफाक व फी अनफुसिकुम हत्ता यतबय्यना अन्नहु हक, हम आफाक में तुम्हें कुछ निशानी दिखाएंगे। वो निशानी यहाँ तक कि जो जाहिर में होगी वो अंदर तुम्हारे नफ्स में होगी। तो कहने का मतलब कि सारा कुरान और हदीस और जो सुल्तानुल फुकरा हुए हैं, मुहद्दिसीन हुए हैं, अल्लाह के नजर में जो मतलब अल्लाह ने उनको इज्जत दी, शोहरत दी, उनकी हम तालीम देखेंगे तो वो सिर्फ एक ही तरीका है, वो है नफ्स की परहेजगारी और कल्ब की बेदारी। यही तालीम सैयदी साहब दे रहे हैं। तो सारे लोगों से यही है कि अगर एक आप होना चाहते हैं, उम्मत वाहिद में आना चाहते हैं, आप जो दिलों में तमाम तरह की बुराइयां घुसी हुई हैं, क्रोध है, एक दूसरे के हसद है, जलन है, एक दूसरे की गिबत है, वो सब नफ्से अम्मारा की जड़ है। हम नफ्से अम्मारा पर एक नूर का इंजेक्शन देंगे अल्लाह के जरिए, राम के जरिए, या जो दिगर में जो खुदा का नाम है, गॉड का नाम है, वो अंदर जाएगा, हमारे कल्ब में उतर जाएगा और नफ्स जिसको सनातन में बोलते हैं आसुरी शक्ति, वो धीरे धीरे पवित्र होने लगेगी, ईश्वर का गुणगान करने लगेगी हर वक्त, उठते बैठते करवटों के बल भी, और उनका अखंड संकीर्तन स्टार्ट हो जाएगा। तो इंसान धीरे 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 जेंटलमैन बन जाता है, मतलब एक अच्छा इंसान, उसके अंदर सूझ बूझ अच्छी हो जाती है और वो ऑटोमेटिक एक दूसरे से मतलब माला की तरह पिरो जाता है, एक दूसरे की सुख दुख में शामिल होने लगता है, एक दूसरे की बुराई करना छोड़ देता है और वो धीरे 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 सब बुराइयां निकल जाती हैं। जी भाई। भाई ये बात तो हम समझ गए कि किस तरीके से सरकार गौरशाही पूरी दुनिया में इनकलाब ला रहे हैं। अब आते हैं मोतिउर रहमान साहब की तरफ और उनसे ये मेरा सवाल रहेगा कि आपकी नजरों में पूरी दुनिया को एक करने का तरीका क्या हो सकता है? जी गौरशाही मरहबा। गौरशाही मरहबा। हमारे अल्ताफ भाई ने तो बहुत इस पर रोशनी डाली है, कुछ उधर की भी बातें की है, लेकिन जैसे हमारे बहुत से धर्म हैं, अकायद हैं और सबके अलग अलग उसमें मानने वाले हैं। उसमें बहुत से लोग ऐसे हैं कि वो अपने राग अलाप रहे हैं, हठधर्मी कर रहे हैं, लेकिन किसी ने इस तरह से जो अभी हमारे अल्लाह टीवी के माध्यम से जो सैयदी जी यूनुस अल गौहर जो कल्ब की बेदारी और नफ्स का जो है उस पर जो कमेंट डाला है, वो आज तक ये इल्म किसी ने दिया ही नहीं था, जो आज उभर कर सामने आया है। और सभी धर्मों के लोग, सभी अकायद के लोग उससे जो है धर्म परिवर्तन भी नहीं हो रहा है। किसी के कोई किसी अकायद में हो, कोई कहीं हो, दुनिया के किसी खित्ते में हो, लेकिन वो अगर उनके तरफ आता है और जिक्र कल्ब लेता है तो उसका कल्ब बेदार हो जाता है और ये गॉड के तरफ जाने का एक समझिए कि पहला कदम है और उससे उसको नूर मिलने लगता है। जब नूर मिलने लगता है तो उसकी अंदर की बुराइयां, उसके अंदर की जितनी भी खुराफात बातें हैं, सोच है, उसमें जो है अच्छी समझ आने लगती है और वो अच्छे कामों में उनके तरफ वो गामजन हो जाता है और धीरे धीरे चल कर करके वो सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलने लगता है और वहां से वो अल्लाह तक पहुंचने का, गॉड तक पहुंचने का उसको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। तो इस तरह से पूरी दुनिया के लोग
पूरे दुनिया में जितने भी अकायद या धर्म के लोग हैं उन सब के लिए ये जो है एक इंजेक्शन की तरह से काम कर रहा है। इसमें किसी भी तरह की रुकावट नहीं है। कोई ऐसा नहीं है कि सनातन धर्म के मानने वाले हों या ईसाई धर्म हो, कोई भी धर्म हो, मतलब दुनिया में जितने भी धर्म के लोग हैं, यहाँ तक के वो खुदा से नावास्ता है, वो काफिर है, जिसका किसी को मानता नहीं है, वो भी इससे जो है फैजाब हो सकता है। और पूरी दुनिया जब सबों के कल्ब में नूर की रोशनी जाएगी, नूर जाएगा और कल्ब बेदार हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है कि कोई गलत काम नहीं करेगा और सब आपस में मिल करके रहेंगे और उनके रास्ते एक हो जाएंगे। इस तरह से जो है पूरी दुनिया के लोग एक हो रहे हैं और हो सकते हैं, जो हमारे अलर्ट के चैनल से चल रहा है। जी रहमान सर, बहुत अच्छा आपने बताया और बहुत ही आम तरीके से आपने इस चीज को समझाया है। अब आते हैं सिस्टर ज्योति झा की तरफ और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो ईश्वर से प्रेम वाली जो बात है, ये प्रैक्टिकली किस तरीके से संभव हो पा रहा है, उसको जरा आप डिस्क्राइब करें कि पूरी दुनिया में ये बात जो आम हो रही है वो कैसे हो रही है। जी, ईश्वर से जो प्रेम है, जैसे हर फील्ड में आपको कामयाब होने के लिए या उसको सीखने के लिए आपको एक गाइडेंस की जरूरत पड़ती है, एक पूरे सिलेबस की जरूरत होती है। उसी तरह जैसे अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपको एक टीचर चाहिए जो आपको डॉक्टरी पढ़ा सके, आपको पूरा सिलेबस चाहिए, वैसा माहौल चाहिए और उसमें समय देना होगा आपको, तभी आप एक अच्छे डॉक्टर बन सकेंगे जो समाज के लिए लाभदायक होंगे। उसी तरह अगर आपको ईश्वर से प्रेम करना है तो आपको कोई ऐसा ढूंढना होगा जो आपको ईश्वर का प्रेम भी सिखा सके। आज के जो समय में ईश्वर का जो प्रेम सिखाने वाले जो हस्ती है वो माँ भगवान कल की अवतार सरकार गौहर शाही है, क्योंकि कलयुग चल रहा है। कल की अवतार को आना है जो कि प्रकट हो चुके हैं, संसार में आ चुके हैं। उनकी दिव्य निशानी चंद्रमा, सूर्य, महाशिवलिंगम और भी दुनिया में हर जगह आई है, लोगों ने देखी है, अपने अंदर भी देखी है। माँ भगवान कल की अवतार की छवि लोगों के हृदय में भी जागृत हुई है। माँ भगवान कल के अवतार को हमारे धर्म में प्रेम अवतार भी कहा गया है, यानी वो प्रेम के अवतार हैं, प्रेम सिखाने आए हैं। तो उनके अलावा तो ईश्वर का प्रेम कोई और सिखा ही नहीं सकता जिस तरह से वो सिखाएंगे। अब वो जैसे प्रेम होता है, प्रेम क्या होता है कि उसमें कोई भी फाउंडेशन नहीं होती, कोई भी बंदिश नहीं होती है। उसी तरह सरकार गौहर शाही ने भी कोई बंधन, कोई शर्त, कोई भी शर्त किसी भी तरह का नहीं रखा कि आपको इसी धर्म से होना चाहिए या आप अगर मुझसे लाभान्वित होना चाहते हैं, कृपा चाहते हैं तो अपना धर्म चेंज करना पड़ेगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जिस धर्म, जिस मजहब, जिस फिरके से, जिस संप्रदाय से आपका ताल्लुक है, या आप किसी भी धर्म से नहीं है, या आप एक नास्तिक ही क्यों न हो, फिर भी आप ईश्वर के प्रेम की ओर जा सकते हैं। सरकार गौहर शाही से के जो ज्ञान है उससे लाभान्वित हो सकते हैं, उससे फायदा उठा सकते हैं। सरकार गौहर शाही का जो ज्ञान है, जो उनकी कृपा है, वो हर मनुष्य के लिए, हर जाति के लिए है, चाहे वो किसी भी धर्म या किसी भी मजहब से क्यों ना हो, या वो ईश्वर को ना मानता हो, नास्तिक ही क्यों ना हो। क्योंकि सरकार सबको समझते हैं कि अगर कोई व्यक्ति नास्तिक है
تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے کبھی ایشور کو دیکھا ہی نہیں ہے، اس لیے وہ ناستک ہے۔ اگر وہ ایشور کو دیکھ لے گا تو وہ ناستک نہیں رہے گا، آستک ہو جائے گا۔ تو پھر سرکار گوشا نے ان کو بھی انوائٹ کیا کہ آؤ آپ بھی ایشور کو دیکھ لو، اگر وہ تمہیں دکھ جاتا ہے تو تم آستک ہو جانا، ورنہ ناستک تو تم ایسے بھی ہو۔ تو اس طرح سرکار گوشاہی نے سب کو موقع دیا، سب کو پریم، ایشور کے پریم کی اور لے گئے، اور بنا کسی شرط کے، بنا کسی نذرانے چندے کے، کوئی گرو دکشنا نہیں ہے۔ ہمارے دھرم میں ایک رول ہے کہ جب بھی آپ کوئی گرو بناتے ہیں تو ان کو ایک گرو دکشنا دی جاتی ہے۔ ارجن نے بھی دی، ہر شیشیہ نے اپنے گرو کو گرو دکشنا دی۔ لیکن ہمارے سرکار گور شاہی نے ایسی بھی کوئی بھی شرط نہیں رکھی، کوئی رول نہیں رکھا کہ آپ کو گرو دکشنا دینی پڑے گی یا چندہ دینا پڑے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ سرکار گور شاہی صرف لٹانے آئے ہیں، کیا لٹانے آئے ہیں؟ ایشور کا پریم، کیونکہ وہ پریم کے اوتار ہیں۔ یہ پریکٹیکلی دیکھا گیا ہے۔ دھنیواد، آپ نے ڈسکرائب کیا۔ آتے ہیں الطاف بھائی کی طرف اور یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں سسٹر جیوتی جان نے جو باتیں بتائی ہیں، کیا جیسے کہ ابھی تک روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ، فطرہ، یہ قرآن خوانیاں، یہی ابھی تک ہو رہا ہے پوری دنیا میں مسلمانوں کے اندر، ہے نا؟ چل سے ہو رہے ہیں، بہت طریقے سے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو آپ سے یہ ہم جاننے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کیا اتنا کافی ہے، یا پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ اور راستہ بتایا ہے جو راستہ سیدھا ڈائریکٹ اللہ تک جاتا ہے؟ دیکھیے، سلطان الفقراء نے بولے تھے روزہ نماز کم سٹو، کوئی دوسرا راستہ جوجو۔ روزہ نماز سے اللہ نہیں ملتا۔ اور قرآن نے 23ویں پارے سورہ جمعہ کی آیت نمبر 22 میں اللہ پاک نے فرمایا فویل للقاسیۃ قلوب عن ذکر اللہ۔ کیا ان کو تو اب نہیں دیکھتے جن ذکر کو، جن کے دلوں کو ہم نے ایسا بنا دیا ہے جن کے اندر ذکر اترتا ہی نہیں۔ تو جیسے آپ نے پوچھا نا کیا روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ یہ ہدایت نہیں ہے، یہ اللہ سے محبت کرنے کا ایک ذریعہ ہے کہ ہم یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ ہدایت کچھ اور ہے۔ جو ہم نے آیت پڑھی نا فویل کا مطلب یہ ہوتا ہے تباہی۔ مطلب اللہ یہ سب اس لیے استعمال کرتا ہے کہ لوگوں کو لگے کہ اللہ کہنا کیا چاہتا ہے۔ مطلب کہ جن کے دل ذکر سے نہ ذکر میں نہ مشغول ہو، ان کے لیے بھاری تباہی ہے۔ یہ کہیں نہیں، اللہ نے نہیں کہا کہ تم نماز چھوڑ دو گے تو تم ہدایت نہیں پاؤ، وہ ہدایت کا راستہ نہیں ہے۔ اسی لیے انہوں نے فقیر نے بولا کہ روزہ نماز کم سٹو، کوئی دوسرا راستہ دوجو۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے ہمیں نیکی ملتی ہے، ہمارا نفس پاک نہیں ہوتا۔ اور کسی ایک شاعر نے بڑا بڑھیا لکھا ہے کہ یہ شہر ہے ظالموں کا، ذرا سنبھل کے چلنا، یہاں لوگ سینے سے لگا کر دل ہی نکال لیتے ہیں۔ یعنی کہنے کا مطلب ہے کہ جب تک آپ باطنی علم یعنی دل والی علم حاصل نہیں کریں گے تب تک آپ اللہ تک پہنچ ہی نہیں سکتے۔ اسی لیے ایک بار کیا ہوا کہ ہمارے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنے بیٹھے تھے، حضور پاک سے فرمایا کہ اللہ کے رسول سب سے بڑھیا عالم کون ہے؟ مطلب وہ عالم کی تصریف پوچھ رہے تھے۔ تو ہمارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا عالم من صدری، یعنی عالم وہ ہوگا جس کا تعلق ہمارے سینے سے ہوگا۔ جاہل القلب یعنی اسود، یعنی وہ زبان کا عالم ہوگا، قل واللہ احد الحمدللہ رب العالمین قل اعوذ برب الفلق، مگر اس کا یہ جو دل ہے نا یہ اسود یعنی کالا ہوگا۔ یعنی ظاہری علم دجال یعنی شیطان کی میراث ہے، اور باطنی علم اللہ والوں کی نشانی ہے۔ یعنی اگر آپ کو اللہ سے محبت کرنا ہے تو آپ کو تصوف، روحانیت، باطنی علم آپ کو اختیار کرنا ہی پڑے گا۔ اس کے بغیر آپ اللہ کو پا ہی نہیں سکتے، کیونکہ اگر ظاہری علم سے اللہ اگر مل جاتا
تو آج یہ مسلمان ایک دوسرے کو کافر منافق ایک دوسرے کے پیچھے نمازی نہیں پڑھ رہے ہیں، ایک دوسرے کی مسجدوں میں جانا پسند نہیں کر رہے ہیں، یہاں تک کہ یہ نکاح تک بھی نہیں کر رہے ہیں۔ کیا یہ اللہ والے ہو سکتے ہیں؟ اسی بات کو ہمارے سیدی صاحب فرماتے ہیں کہ تم داڑھیوں میں اللہ کو ڈھونڈ رہے ہو، ٹوپیوں میں ڈھونڈ رہے ہو، کندورا میں ڈھونڈ رہے ہو، پائچا میں ڈھونڈ رہے ہو، اللہ اس کا محتاج ہے کیا؟ اللہ کو وہاں ڈھونڈو نا جہاں اللہ دل سے ملتا ہے۔ اور انہوں نے پھر فرمایا کہ ایک ہندو کو، ایک عیسائی کو، ایک یہودی کو، ایک مسلمان کو، سب کو ایک لائن میں رکھ دو تو اللہ کیا دیکھے گا؟ ان کا دھرم دیکھے گا؟ نہیں، اللہ ان کا دل دیکھے گا، وہ چمکتے ہوئے دلوں کو دیکھتا ہے۔ تو اللہ کو اگر آپ کو پانا ہے تو اپنے آپ کو مطلب اپنے دل کو لگاؤ۔ اللہ عبادت سے نہیں، اللہ دل سے ملتا ہے۔ دل والی تعلیم آپ لے لو، آپ اللہ والے بن جاؤ گے، آپ کی رسائی اللہ تک ہو جائے گی۔ اگر آپ ظاہری علم میں لگے رہو گے تو ہر وقت فتنے فساد میں رہو گے۔ اسی بات کو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بنی آدم، تیرے جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، اگر اس کی اصلاح کر لی تو پورے وجود کی اصلاح ہو جاتی ہے، اور وہ اگر فتنے فساد میں رہا تو پورا تیرا وجود فتنے فساد میں رہے گا۔ اور یاد رکھ وہ تیرا دل ہے، یعنی دل کی تعلیم کو تو ہر وقت ہمارے حضور پاک نے اشارہ کیا کہ دل کی تعلیم کی طرف چلو۔ جب تک دل کی تعلیم آپ حاصل کرو گے نہیں، آپ اللہ والے بن ہی نہیں سکتے۔ اسی بات کو اقبال نے بھی اپنی شاعری میں باندھا کہ دل میں خدا کا آ جانا لازم ہے میرے دوست، ورنہ سجدوں میں پڑے رہنے سے جنت نہیں ملتی۔ اللہ نے کہا کہ ہم اپنا فرشتے مسجد میں بھیجتے ہیں، اللہ نے کہا کہ تو میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کروں گا، وَاشْكُرُوا لِي تَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، تو میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کروں گا۔ یعنی اللہ کو سب سے پہلے یہ دیکھتا ہے کہ اس کے دل میں میں ہوں کہ نہیں۔ جب تک اس کے دل میں اللہ اترے گا نہیں، یہ میرا ذکر کرے گا نہیں، نفس کو پاک کرے گا نہیں، قلب کو بیدار کرے گا نہیں، لطائف کی طرف آئے گا نا، اس کے لیے سب سے آسان طریقہ ہے کہ آپ ایک مرشد کو ڈھونڈو۔ اور 14ویں صدی کے بعد ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا بڑا بھائی امام مہدی اس روئے زمین پہ آئیں گے، اور ان کے نمائندے یونس الغور صاحب آپ کو فری آف کاسٹ ذکر قلب دے رہا ہے۔ آپ گھر بیٹھے 74 72 540 642 پہ آپ کال کیجئے، آپ گھر بیٹھے آپ کو ذکر قلب مل گا، نہ کہیں جنگل میں جانا ہے، نہ ریاضت کرنا ہے۔ اب جنگل بچا بھی نہیں ہے تو اب جنگل میں تھوڑی جائیں گے، تو آپ کو وہ کام جو جنگل میں جانے سے ملتا تھا آپ کو گھر بیٹھے ملے گا۔ دیکھو 10 لاکھ 11 لاکھ لوگ ہو گئے ہیں، یعنی دنیا میں ایک آئی ڈی کے پیچھے اگر 3-4 لوگ ہو تو کم سے کم 44-45 لاکھ لوگ اس تعلیم کو ایکسپٹ کر رہے ہیں نا۔ آپ بھی آپ آئیے، 7 دن کے اندر آپ کا ذکر چلے گا، آپ بھی کا دل اللہ اللہ کرنے لگا، آپ بھی آپ امام مہدی کو مان لیجئے، کل کے اوتار کو مان لیجئے، مسیحا کو مان لیجئے۔ اور نہیں ہوتا تو سیکھ اپنی دے، آپ پھر 7 دن کم سے کم اللہ اللہ کرے گا، اس کا تو ثواب ملے گا نا۔ ہم لوگ بھی تو 15-16 سال گھومے، کبھی سیاہ کبھی سنی کبھی وہابی کبھی ہمارا کس تعلق نہیں تھا، مگر ہم کو جب یہاں ہم نے عمرہ بھی کیا، حج بھی کیا، سب کچھ کیا، مگر میں اندر سے خالی تھا۔ ایک دن اللہ سے میں نے دعا کیا کہ اللہ مجھے کوئی ہدایت کا راستہ دکھا، اللہ نے مجھے اللہ ٹی وی کا راستہ دکھا، وہاں سے ہم نے ذکر لیا، 3-4 سالوں سے ہم نے سنا، اس تعلیم کو دیکھا، لوگوں کو بھی آج تک ایک بھی آدمی نہیں بولا کہ یہ غلط ہے۔ تو جیسے ہم گمراہ تھے، آپ بھی اگر گمراہی مول لینا چاہتے ہیں کوئی بات نہیں، ہدایت کی طرف آنا ہے تو قرآن نے صاف لفظوں میں کہا فویل للقاسیۃ قلوبہم ذکر اللہ، کہ جب تک دلوں میں ہمارا نام اترے گا نہیں، دل اللہ اللہ کرے گا نہیں، وہ ہدایت ہو نہیں سکتی۔ ہاں روزہ نماز حج زکات ہم مانتے ہیں، اللہ کی یہ محبت ہے، مگر یہ ہدایت نہیں ہے۔ اسی بات کو قرآن نے کہا روزہ نماز کم چھوٹ تو کوئی دوسرا راستہ دوجو، یعنی وہ بھی اشارہ دے رہے ہیں کہ کوئی ایسا دوسرا راستہ ہے جس سے اللہ ملتا ہے۔ جو جنگل میں گئے وہ کون سی نمازیں پڑھے، وہ کون کا مسجد جنگل میں تھی؟ نہیں، سب سے بڑے امام تھے تو ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے پوری قرآن حدیث کا مطالعہ کر کے پھر وہ جنگل چلے گئے، تو جنگل میں کیا کرنے گئے؟ یعنی یہ دل کی تعلیم پہلے جنگلوں میں ملتی تھی۔ ہمارے سرکار نے ایک ہی بات بولا سب کو، ہم نے قربانی دے دی ہے، ہم چلا کسی کر لیا ہے، ہم اللہ کو پا لیا ہے، ہمارا ماننے والا کہیں جنگل میں نہیں جائے گا۔ اس کا مطلب کہ ہم کو صرف ذکر لینا ہے، گھر بیٹھے اپنا مست کرنا ہے۔ وہ طریقہ یونس الغور صاحب اللہ ٹی وی کے پلیٹ فارم پر واحد ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ذکر قلب دیتا ہے۔ یعنی آپ کو اللہ چاہیے
तो टू द पॉइंट आपको मोमिन बनना पड़ेगा। मोमिन बनने के लिए आपको जिक्र कल्ब लेना पड़ेगा। जिक्र कल्ब हासिल करने के लिए आपको एक कामिल मुर्शिद तलाशना पड़ेगा। और कामिल मुर्शिद की तलाश होती है, पहचान ये होती है कि सबसे पहले वो आपको जिक्र कल्ब देगा और 7 दिन के अंदर आपके कल्ब में और अल्लाह का नाम उतार देता है। दूसरी उसकी निशानी होती है वमन युमिन बिल्लाह यहदी कल्बहु, वो दिलों को जिंदा कर देता है। ये आज के दौर में सबसे बड़ा मुअजिजा है। लोग कहते हैं कि इतनी बड़ी तालीम में कोई मुअजिजा करेगा, दिल मुर्दा से जिंदा को इससे बड़ा मुअजिजा क्या है। तीसरी सबसे बड़ी चीज कद अफला मन तजक्का, वो नफ्स को पाक करके आपको कल्ब में अल्लाह का नूर उतार देता है और वो नूर ही अल्लाह से रसाई करता है। जैसे मोबाइल होता है, सब कुछ ठीक हो, उसमें आप पैक मत डालिए, कभी किसी से बात नहीं होगी। जैसे आप उसमें पैक डालेंगे सारे लोगों को आप कॉल कर सकते हैं। उसी तरह अल्लाह यहाँ तो है नहीं, वो तो अर्श पर बैठा है, यहाँ बंदा है। बंदे का जब कल्ब में नूर जाता है तो ये नूर उस अल्लाह की तरफ जाता है, उसी को हबलल्लाह कहते हैं। तो मुर्शिद ये काम करते हैं। तो आप भी अगर किस्मत आजमाना चाहते हैं, आप भी जानना चाहते हैं कि हक और बातिल क्या है, आप भी आइए, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, उस पर अपना किस्मत आजमाइए और 7 दिन के अंदर आपके अगर कल्ब में अल्लाह का नाम उतर जाएगा तो आप भी दुआ दे दीजिएगा। हमने भी अल्लाह की तरफ बढ़ रहे हैं, इंशाअल्लाह कभी न कभी कामयाब होंगे। आप भी अपनी किस्मत आजमाइए और सईदी नूरजहां साहब की वीडियो को सुनिए मजीद जानकारी के लिए, उनसे फायदा आप लीजिए। कोई चंदा नहीं, कोई शुल्क नहीं। जी भाई, एक अच्छी खासी लंबी तकरीर हुई आपके जरिए से अभी और समझने को काफी चीजें मिली। आते हैं फतेह रहमान मास्टर साहब की तरफ और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सैयदी यूनुस अल गौहर को लाइव सुनने से दुनिया को क्या क्या फायदे हासिल हो सकते हैं, क्या हो रहे हैं। जी, अल्लाह टीवी का माध्यम से, अल्लाह टीवी के माध्यम से सरकार के नुमाइंदे सैयदी जी यूनुस अल गौहर वहां से लाइव होते हैं और पूरी दुनिया से वो खिताब करते हैं। पूरी दुनिया को समझिए कि एक अलार्म की तरह से जगाते हैं, आवाज देते हैं कि भाई जिसको इससे जुड़ना है आकर के जुड़ लो। तो वहां पर बहुत सारी चीजें जो है ऐसी बताई जाती हैं जो कहीं किस दूसरे प्लेटफॉर्म पर वो मिल नहीं सकती। वो समझिए कि इल्म बातिन का खजाना है। वहां से जाहिरी इल्म, बातनी इल्म, जिस तरह का भी इल्म है, तो समझिए कि वहां से एक वो सर चश्मा है। वहां उस खजाने से जो मिलता है वो दुनिया में कहीं किसी प्लेटफॉर्म से मिलने वाला। उसमें एक तो समझिए कि आपको इल्म के दृष्टिकोण से देखा जाए, इल्म के मद्देनजर देखा जाए तो आप उसको जानते हैं, इल्म हासिल करते हैं। दूसरी चीज कि वहां से नूर की बारिश होती है। जब आप उसको सुनेंगे तो आपके दिलों में नूर आएगा और आपके कल्ब की सफाई भी होगी, दिल की सफाई होगी, उससे आपकी अच्छी सोच होगी और बुराई से आपको परहेज कराने का इल्म है, उससे परहेज मिलेगा। आप खुद उसको सुनने के बाद इसका एहसास कर सकते हैं कि हम में कितनी अच्छाइयाँ आ रही हैं और जो नायाब बातें हैं जो आज तक किसी ने बताई नहीं, वो चीज सुनने को मिलती है। और रूहानियत के मामले में तो मत पूछिए। रूहानियत के मामले में तो वाहिद एक ऐसा वो प्लेटफॉर्म है और सईदी जी वहां से जो रूहानियत के मामले में अपने स्पीच में जो चीज देते हैं वो बिल्कुल नायाब है। वो किसी को मैसर आज तक नहीं था जो आपने दिया। और मैं
تو بہت دنوں سے اس کی تلاش میں تھا. میں اپنے فرسٹ انٹرویو میں بتایا بھی تھا کہ اس عمر میں تلاشتے تلاشتے میں یہاں پہنچا. اور واقعی یہ میرا دل جانتا ہے اور میں خدا کو حاضر ناظر جان کر کے میں کہتا ہوں کہ اس طرح سے میرے جو زندگی میں ڈھونڈنے کے بعد آج تک نہ میں پایا اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ ایسا کوئی پلیٹ فارم ملے گا جو دنیا کو سمجھیے کہ لوگوں کو وہ اس سے فیضیاب کر رہے ہیں. اور وہاں کوئی نہ پیسہ لگ رہا ہے نہ کوئی سمجھیے کہ اس میں ٹیوشن فی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. صرف آپ کو جو ہے اپنا موبائل کھول کر کے اس پروگرام کو جو 4 بجے سے لے کر 6:30 بجے تک چلتا ہے اور ایسے انسٹاگرام پر بھی چلتا ہے, آپ جیسے آپ کو ہو اس کو دیکھیں اور اس سے فیضیاب ہوں, اپنے دلوں کو روشن کریں اور سمجھیے کہ ایشور سے اللہ سے لو لگانے کا راستہ ایک یہ ایسا راستہ ہے کہ وہاں تک آپ جا سکتے ہیں. نہیں تو ہم لوگ تو جانتے تھے ابھی تک کہ خدا کہاں رہتا ہے, کیسے ملے گا, وہ روشنی ہے, یہ ہے, وہ ہے, یہ سارے بھرم. اور ایک طرح سے کہہ لیجیے کہ لوگ ڈراتا تھا جنت جہنم یہ سب چیزیں سب ختم ہو جاتی ہیں. وہ صاف صاف دکھائی دینے لگتا ہے کہ یہ سب کوئی چیز نہیں ہے. اور علم کا جو بھنڈار ہے وہاں سے مطلب آپ کو ملتا ہے جو اللہ ٹی وی کے مادھیم سے جو دیا جا رہا ہے وہ اس کو آپ سنیں اور فیضیاب ہو. ہم اسے اب کیا دوسرا ہم کہہ سکتے ہیں, کہنے کے لیے تو بہت ساری باتیں ہیں. جی سر, تھینک یو. اب آتے ہیں جوتی شاہ کی طرف اور ان سے پوچھتے ہیں کہ سیدی رسول گوہر کون کون سے ٹاپکس کو سبجیکٹس کو کور کرتے ہیں, جو آپ کو یاد آئے وہ بتا دیں جس سے ہمارے ویورز کو سمجھ میں آئے کہ انہیں کس طریقے سے لابھ یہاں پہ حاصل ہو سکتا ہے. جی, جو سیدی رسول گوہر ہر طرح کے ٹاپک کو کور کرتے ہیں. بہت سارے جو ٹاپک ہیں وہ آپ کو الٹر ٹی وی کی پلے لسٹ میں بھی مل جائیں گے, جس میں ذکر قلب کے حوالے سے ڈیٹیل میں کئی ساری 50 سے پلس ویڈیوز ہیں, جہاں پہ آپ کو ذکر قلب کے بارے میں زیرو سے اسٹارٹ سے لے کر اینڈنگ تک کیسے ذکر چلتا ہے, ذکر چلنے کا کیا علامت, مطلب کیسا محسوس ہوتا ہے جب آپ کا ذکر قلب یعنی ہردے بھجن یعنی آپ کا دل جب اللہ اللہ یا رام رام کرے, ایشور کے نام سے جاگرت ہو جائے تو کیا محسوس ہوتا ہے, جس کو ہم نامدان کہتے ہیں. تو وہ اس کی چلنے کی کیا ثبوت ہے, کیسے پتہ چلے گا, اور ذکر قلب یعنی نامدان لینا کیوں ضروری ہے اور کن سے لیا جا سکتا ہے, ان سبھی ٹاپک کے اوپر پوری پلے لسٹ میں موجود ہے. اس کے علاوہ جو نابی آتما یعنی نفس کو پاک کرنا, پیور کرنا کیوں ضروری ہے, نفس کے بارے میں, نفس کیا ہوتا ہے, نابی آتما جس کو ہم نابی آتما کہتے ہیں سناتن دھرم میں, کہ وہ کیا ہوتا ہے, اس کی کیا کیا خصلتیں ہیں, کیا کیا کوالٹیز ہیں, اور اس کی وجہ سے آدھیاتم واد میں کیسے رکاوٹ آتی ہے, وہ کس طرح انسان کو اپنی چالوں سے ہراتا ہے. ہر طرح کی ویڈیوز آپ کو مل جائیں گے پلے لسٹ میں نبی نفس کے. اس کے علاوہ جو سرکار گوہر شاہی نے انٹروڈیوس کیا ہے دین الہی ایشور دھرم جو کہ پریم ہے, اس کے اوپر بھی پوری ایکسپلینیشن کی ہے سیدی یونسل گوہر نے. دین الہی کا پلے لسٹ بھی آپ کو وہاں مل جائے گا. اس کے علاوہ جو اسلامک
اسلام دھرم سے بلانگ کرتے ہیں ہمارے بھائی، تو اسلام دھرم کی جو بھی ارکان، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کیوں کیا جاتا ہے، کس کو کرنا چاہیے، کس کو نقصان ہوتا ہے اس کا، کس کو اس کا فائدہ ہوتا ہے، یہ سب آپ کو الرا ٹی وی کے پلے لسٹ میں مل جائے گا۔ اور شارٹ ویڈیوز کے ذریعے جو ٹاپکس ہیں جو روزمرہ کے لائف میں ہمارے کام آتے ہیں، وہ بھی الرا ٹی وی کے شارٹ ویڈیو میں آپ کو مل جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو دوسرے دھرم سے لوگ بلانگ کرتے ہیں، تو جو سنت کبیر، بابا گرو نانک، بابا فرید، یعنی ولی اللہ جو ایشور کے سنت لوگ ہوتے ہیں، ان کے کلام، ان کی جو باتیں ہیں، ان کو بھی سیدھی جی نے ایکسپلین کیا ہے، وہ بھی آپ کو الرا ٹی وی پر مل جائے گا پلے لسٹ میں۔ اور ہر دھرم کے لوگ، جیسا کہ یہ جو دھرم ہوتے ہیں، یہ ایک مادھیم ہوتا ہے، ایک میڈیم ہوتا ہے ایشور سے کنیکٹ کرنے کا۔ تو مان لیجیے کہ ہندو، مسلم، سکھ عیسائی دھرم، یہ سب میڈیم ہے آپ کو ایشور سے کنیکٹ کرنے کا۔ اب اگر ان سبھی کے انجن، اگر سیز ایک گاڑی کی طرح ہے، اگر ان سبھی کے انجن سیز ہو جائیں گے تو آپ تو منزل تک نہیں پہنچ پائیں گے نا۔ تو وہی اس سمے میں، اس دور میں ہوا ہے کہ اب کسی بھی دھرم پر چل کر آپ ایشور کو نہیں پا سکتے۔ اس لیے ایشور دھرم کو انٹروڈیوس کیا سرکار مہا بھگوان کلکی اوتار گوہر شاہی جی مہاراج نے، کہ اب آپ بغیر کسی دھرم کے راستے پر چل کر، جو کہ بہت ہی لمبا اور کٹھن راستہ ہے، اور اس میں کامیابی کے جو چانسز ہے وہ بہت ہی کم ہے، ایک کا دکا لوگ ہی اس میں کامیاب ہو پاتے ہیں، یہ اتنا کٹھن اور اتنا لمبا راستہ ہے۔ تو سرکار نے ہم کو چوری چوری والا راستہ سکھایا ہے کہ اس دل کے ذریعے سے تو ایشور تک پہنچے جا۔ چوری کرتے پن گھر ربدا، اس ٹھگا دے ٹھگ میں ٹھگ۔ تو یہ والا راستہ جو ہے، یہ دل والا راستہ، یہ سرکار نے ہم کو سکھایا۔ یہ دل والے راستے کے بارے میں بھی الرا ٹی وی میں پر آپ کو مل جائے گا ویڈیوز میں، کہ دل والے راستہ اور دھرم پر چل کر ایشور تک کیسے پایا جا سکتا ہے۔ پھر پہلے ایشور سے کنیکٹ کرنے کے لیے سلسلے چلے تھے، لیکن اب سلسلے کے بجائے صرف امام مہدی مسیح کل کی اوتار ہیں، جو کہ ایشور یعنی اللہ اور انسان کے بیچ میں صرف ایک ہی وسیلہ ہے، بیچ میں اور کوئی دوسرا نہیں۔ اور امام مہدی، سرکار گوہر شاہی امام مہدی کیسے ہیں، یہ آپ کو قرآن سے، حدیث سے، ہر طرح سے ثابت کیا جائے گا۔ اللہ کی نشانی یعنی ایشور کی نشانی کے بارے میں آپ کو الرا ٹی وی پر پلے لسٹ میں مل جائے گا، وہ بھی بکس سے ریفرنس کے ذریعے، کیونکہ سیدھی جی کبھی بھی وداؤٹ ریفرنس کوئی بات نہیں کرتے ہیں، وہ ہر ایک بات کو، روحانیت کو ود ریفرنس سمجھاتے ہیں۔ تو آپ کراس چیک بھی کر سکتے ہیں جو بھی بک آپ کے پاس اویلیبل ہے، اور اگر نہیں ہے تو آپ بائی کر کے بھی کراس چیک کر سکتے ہیں، جو بھی وہ ریفرنس بتاتے ہیں، اور ویریفائڈ ہوتے ہیں وہ ریفرنس۔ جی تھینک یو۔ تو آج کے ہمارے پینلسٹ گفتگو کر رہے تھے موتی الرحمان صاحب، الطاف گوہر صاحب اور سسٹر جوتیشا۔ آپ نے انہیں سنا، سمجھا کہ ان کی گفتگو کا مرکز و محور یہ ہے کہ دل میں ایشور آنا چاہیے، اور ہمارا جو تمام گناہوں کا جو جڑ ہے اس کو کرنے کا، جو اندر سے ہمیں پرووک کرتا ہے، ہم کہیں کہ پوک کرتا ہے بار بار گناہ کرنے کے لیے، تو وہ نفس امارہ ہے جو ہر انسان کے اندر موجود ہے، چاہے وہ کسی بھی رنگ کا انسان ہو، کسی بھی کانٹیننٹ کا میں رہنے والا ہو، یا کہیں سے بھی 800 کروڑ کی جن سنکھیا میں سے کوئی بھی ہو، سبھی کے اندر نفس موجود ہے، سبھی کے پاس دل موجود ہے۔ تو آج کے پینلسٹ نے یہ ہمیں سکھایا اور بتایا کہ سرکار گوہر شاہی
پوری دنیا کو ایک کرنے کا یہ طریقہ جو ہے وہ دل والا ہے، اور دل کو جاگرت کرنا ہے، اس کے اندر ایشور کے، گاڈ کے، اللہ کے نور کو لانا ہے، اور نور کو لانے کے لیے آپ کو ذکر قلب لینا پڑے گا، اور اپنے دھرم کے حساب سے آپ لے سکتے ہیں۔ اسکرین پر نمبر چل رہے ہیں، وہاں پر ذکر قلب حاصل کرنے کے لیے آپ کال کر سکتے ہیں، اور کسی بھی سوال کا جواب آپ سیدی یونس الگوہر سے لائیو سیشنز میں لے سکتے ہیں۔ تو آج کی اس پروگرام میں جو ہمیں یہ بات سمجھ میں آئی ہے وہ یہی ہے کہ ہر انسان کے دل کے پاس ایک دل ہے، اور سبھی دلوں سے ایک دوسرے کو محبت کرتے ہیں۔ جب بھی محبت کی بات آتی ہے تو دل آنا کمپلسری ہے، تو جب ہم ایشور سے محبت کی بات کریں گے تو وہاں دل تو آئے گا ہی۔ ہم جس سے بھی محبت کی بات کرتے ہیں وہاں پہ دل بیچ میں آ جاتا ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایشور سے محبت کی بات ہم کریں اور دل بیچ میں نہ آئے؟ پوری دنیا میں جتنی بھی انسان ہیں، کسی سے بھی انسان ہی نہیں آتا کہ جانور بھی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ان کے پاس بھی دل ہوتے ہیں، دل دھڑکتے ہیں ان کے، لیکن ان کے پاس لطائف نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات کہا لطائف ڈال کر، اور اس کو اپنی رسائی دی کہ انسان ایشور تک پہنچ سکتا ہے، ایشور کا دیدار تک کر سکتا ہے، اور اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو جب انسان اس راستے پر لے کر کے چلے گا تو وہ اپنے آپ کو پاک کرے گا، اور وہ کوئی نہ کوئی ایسا آدھیاتمک گرو، پیر و مرشد جو کامل مرشد ہوں گے، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو ہوں گے، جن کے پاس ظاہر کا بھی علم ہوگا، باطن کا بھی علم ہوگا، اور اس دور کے اندر واحد شخصیت پوری دنیا میں سرکار امام مہدی گوھر شاہی ہیں، جیسا کہ ہمارے پینلسٹ نے بتایا، اور سیدی یونس الگوہر میں بتاتے ہیں کہ واحد ذات سرکار امام مہدی گوھر شاہی ہیں، مہا بھگوان کل کی اوتار، دا اویٹڈ مسیحا، جو پوری دنیا کو کے دلوں سے کے اندر اللہ کا، ایشور کا، گاڈ کا پریم، محبت، عشق بھر رہے ہیں، اور ساری انسانیت ایک ہو رہی ہے دھیرے دھیرے کرتے ہوئے۔ یہ آج اللہ ٹی وی پر لگ بھگ 11 لاکھ سے زیادہ سبسکرائبرز ہیں، جس کے پیچھے 1 سے 2 لوگ کم سے کم بیٹھے ہوئے ہیں، تو 20 سے 25 لاکھ لوگ دیکھ رہے ہیں اللہ ٹی وی کو، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں الگ الگ پلیٹ فارم سے، کوئی یوٹیوب سے دیکھ رہا ہے، کوئی فیس بک پہ دیکھ رہا ہے، کوئی ٹویٹر پہ سعیدی کو لائیو سن رہا ہے۔ تو ہر سوشل میڈیا پر، بہت سارے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ہے جہاں پہ سیدی یونس الگوہر کے بتائی ہوئی جو تعلیمات ہیں، جو سرکار امام مہدی گوھر شاہی سے سیدی یونس الگوہر کو ملی، انہوں نے شیئر کری ہیں، اور اس کے ذریعے سے پوری انسانیت ایک ہو رہی ہے۔ کیا بوڑھے، کیا بچے، کیا کوئی عمر ایسی نہیں ہے جس عمر میں یہاں پر لوگ موجود نہ ہوں۔ تو آج کا پروگرام کا یہیں پر اختتام ہم کریں گے، اور ملتے ہیں اگلے ویڈنسڈے کو، اور ہمارے نئے موضوع کے ساتھ ہمارے ساتھ پینلسٹ ہوں گے مطیع الرحمان صاحب، جیوتی جھا اور الطاف گوہر صاحب۔ اسی کے ساتھ آج کا پروگرام یہیں پر اختتام ہوتا ہے۔ نمسکار، ست سری اکال،